अस्सलाम वालेकुम क्लास, वेलकम टू जीएस एकेडमी। आज हम चैप्टर नंबर 2 तालीम का दायरा कार और वज़ाइफ, स्कोप एंड फंक्शंस ऑफ एजुकेशन में मौजूद तमाम शॉर्ट क्वेश्चंस को हल करेंगे। तो आइए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो जी प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर 1 है इल्मुल तालीम की अहमियत की 5 वजूहात लिखें कि 5 रीज़न्स हमने लिखने हैं इल्मुल तालीम क्यों अहम है। तो आइए चलते हैं इसके जवाब की तरफ। इल्मुल तालीम की अहमियत की 5 वजूहात। इससे इनफरादी, कौमी और बैनुल-अक़वामी रवैयों से मुतल्लिक़ा मालूमात हासिल की जाती है। यानी इससे इनफरादी से और कौम से और बैनुल-अक़वामी रवैयों से, आपके बिहेवियर से मालूमात हासिल की जाती है। नंबर 2 पे है इस मज़मून से तालीम की बुनियादें समझने में मदद मिलती है। यानी इस मज़मून से तालीम के मुतल्लिक़ इल्म मिलने में और उसकी बुनियाद समझने में इल्म मिलती है। तालीमी पॉलिसियों की तश्कील दी जाती है, तालीम की पॉलिसी बनाई जाती है ताकि उसे आगे नस्ल दर नस्ल मुंतकिल किया जाए। नंबर 4 पे है बच्चों के तालीमी मसाइल से आगाही होती है कि बच्चों के तालीमी मसाइल कौन से हैं, वो हमें पता चलता है। नंबर 5 पे है निगरानी के मामलात का पता चलता है, यानी निगरानी कैसे करनी है उसके मामलात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। इसके साथ ही क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर यही कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 2 है किसी कौम के सकाफती विरसे से क्या मुराद है। तो आइए चलते हैं इसके जवाब की तरफ। सकाफती विरसा किसी कौम का नज़रिया हयात, रहन सहन के तौर तरीके, अदब, रवायात, फ़न तामीर, सोच के अंदाज़, लिबास, मेल जोल के आदाब और तरीके सब सकाफती और तहज़ीबी विरसे कहलाते हैं। हर कौम या मुआशरा इसका तहफ़्फ़ुज़, मुंतकिली और तश्कील चाहता है ताकि मुआशरा तरक्की कर सके। इसके लिए हर कौम और मुआशरा मुख्तलिफ़ किस्म के इदारे कायम करते हैं। यानी वो कहना चाहते हैं किसी कौम का नज़रिया हयात, उनके रहन सहन, उनके रहने का तरीका, उनका बोल चाल, उनकी सकाफ़त, उनकी तहज़ीब, ये सब कुछ सकाफ़ती विरसा कहलाता है। हर मुआशरा चाहता है उसकी मुआशरी इक़्तिदार को आगे नस्ल दर नस्ल मुंतकिल किया जाए। तो ये सब तालीम के ज़रिए और इदारों के ज़रिए पॉसिबल हो सकता है। इसके साथ ही क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर यहीं कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 3 है यहाँ पे तालीम का मुल्क की तहज़ीब व सकाफ़त से क्या ताल्लुक़ है, बयान करें। यानी तालीम का मुल्क की तहज़ीब और उसकी सकाफ़त से जो ताल्लुक़ है हमने उसके बारे में बताना है। तो आइए चलते हैं अपने जवाब की तरफ। तहज़ीब व सकाफ़त की तामीर और नशोनुमा में तालीम का किरदार। यानी तालीम ने तहज़ीब व सकाफ़त की तामीर और नशोनुमा में भरपूर किरदार अदा किया है। इब्तदाई दौर में वालिदैन या ख़ानदान के बड़े अफराद बच्चों को इल्म व फ़न सिखाते थे। यानी वो कह रहे हैं कि तालीम ने तहज़ीब और सकाफ़त की तामीर में, उसको बनाने में बहुत ज़्यादा भरपूर साथ दिया है। इब्तिदा के दौर में वालिदैन या ख़ानदान के बड़े बच्चे या अफराद बच्चों को इल्म व फ़न सिखाते थे, यानी इल्म और फ़न के बारे में बताते थे। नंबर 2 पे है मज़हबी रहनुमाओं का किरदार। इसके बाद मज़हबी रहनुमाओं और अतबा ने नस्ल दर नस्ल तालीमी अमल जारी रखा और आज के दौर में ये ज़िम्मेदारी तालीमी इदारों ने ले ली है। इस तरह तहज़ीब व सकाफ़त मुसलसल अगली नस्ल में मुंतकिल हो रही है। यानी बाद में आगे मज़हबी जो उनसे रहनुमा थे और अतबा ने नस्ल दर नस्ल तालीमी अमल जारी रखा, यानी उन्हें नस्ल दर नस्ल मुंतकिल किया ताकि उनकी जो उनसे मुआशरी इक़्तिदार है और तहज़ीब है उसको आज के दौर में भी ज़िंदा रखा जा सके। इसके साथ ही क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर यहीं कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर 4 है तहज़ीब व सकाफ़त की तश्कील नौ की ज़रूरत क्यों पेश आती है। यानी हमने तहज़ीब और सकाफ़त को तश्कील क्यों करना है, उसकी ज़रूरत क्यों पेश आती है। तो आइए चलते हैं इसके जवाब की तरफ। तहज़ीब व सकाफ़त की तश्कील नौ की ज़रूरत इसलिए पेश आती है कि मुआशरा तरक्की कर सके। मुआशरे में इजादात होती हैं, अफराद के रहन सहन, खाने पीने और ज़िंदगी गुजारने के तौर तरीक़ों में इस्लाह और तब्दीली होती है। बहुत से नज़रियात में तब्दीली होती है, अफराद को बहुत सी आसानियाँ और आराइश मिलती हैं, ज़राए अबलाग और ज़राए आमदरफ़्त में वसअत पैदा होती है और अफराद माहिरीन की मालूमात और महारतों से फ़वाइद हासिल करते हैं। यानी तहज़ीब व सकाफ़त की तश्कील की इसलिए ज़रूरत होती है कि
کہ معاشرہ آگے ترقی کر سکے، ٹھیک ہے؟ اور معاشرے میں بہت زیادہ ایجادات ہوتی ہیں، سائنسی طور طریقے ہوتے ہیں، انسان کے رہن سہن اس میں بہت زیادہ چینجنگ آ جاتی ہے، بہت سے پوائنٹ آف ویو چینج ہوتے ہیں، آسانیاں بہت سی ہوتی ہیں، آرائش بہت سی دی جاتی ہیں، اور ذرائع ابلاغ اور ذرائع آمد و رفت میں بھی بہت زیادہ ترقی ہوتی ہے، اور افراد ماہرین کی معلومات اور مہارتوں سے فوائد بھی حاصل کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی کوشچن نمبر 4 کا آنسر یہی کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں کوشچن نمبر 5 کی طرف۔ کوشچن نمبر 5 ہے یہاں پہ ثقافتی ورثے کی بے جا تقلید کے 5 نقصانات لکھے، یعنی ہم نے اس کے 5 نقصانات لکھنے ہیں، تو آئیے چلتے ہیں اپنے جواب کی طرف۔ اس سے معاشرہ جامد ہو جائے گا، یعنی معاشرہ آگے کام نہیں کر سکے گا۔ نمبر 2 پہ لوگوں کے خیالات میں وسعت پیدا نہیں ہوگی، یعنی لوگ اپنے خیالات آگے شیئر نہیں کریں گے۔ نمبر 3 پہ معاشرے میں دریافتیں نہیں ہوں گی، یعنی کوئی بھی کوئی چیز ایجاد نہیں کرے گا۔ نمبر 4 پہ طرز زندگی میں تبدیلی نہیں ہوگی، یعنی آپ کی زندگی میں کوئی چینجنگ نہیں ہوگی۔ نمبر 5 پہ سہولیات میسر نہ ہوں گی، یعنی کوئی بھی سہولت نہیں ملے گی۔ نمبر 6 پہ زندگی کے مختلف پہلو میں نئی راہیں اور منزلیں نہیں حاصل ہو سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی کوشچن نمبر 5 کا آنسر یہی کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں کوشچن نمبر 6 کی طرف۔ تو جی پیارے بچوں، کوشچن نمبر 6 ہے فرد کی 5 ضروریات کے نام لکھیں، یعنی فرد کی جون سی ضروریات ہوتی ہیں ہم نے اس کے 5 ضرورتوں کے نام لکھنے ہیں، تو آئیے چلتے ہیں اپنے جواب کی طرف۔ فرد کی 5 ضروریات۔ نمبر 1 پہ جسمانی اور ذہنی صحت، یعنی جسمانی اور ذہنی صحت، جسم کی بھی صحت اور ذہن کی بھی صحت۔ نمبر 2 پہ کھیل کود اور دیگر مشاغل میں حصہ لینے کا موقع۔ نمبر 3 پہ نشو و نما۔ نمبر 4 پہ پہچان ہونا، ٹھیک ہے، کسی چیز کی پہچان ہونا، اچھے یا برے کی۔ نمبر 5 پہ افراد کے حقوق و فرائض سے آگاہی ہونا، اور نمبر 6 پہ کائنات کو سمجھنا کہ یہ کائنات کیوں بنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ ہی کوشچن نمبر 6 کا آنسر یہی کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں کوشچن نمبر 7 کی طرف۔ تو جی پیارے بچوں، کوشچن نمبر 7 ہے یہاں پہ انسانی زندگی کے ابتدائی دور میں انسان اپنی نئی نسل کی تربیت کیسے کرتا ہے، یعنی ابتدا میں انسان اپنی نئی نسل کی کیسے تربیت کرتا ہے، اسے کیسے ٹرین کرتا ہے۔ تو آئیے چلتے ہیں کوشچن نمبر 7 کے آنسر کی طرف۔ ابتدائی دور میں بھی انسان اپنی نئی نسل کی تربیت پر توجہ دیتا تھا، جو خاندان جو کام کرتا تھا وہی اپنے بچوں کو وہی کام سکھاتا تھا، اس لیے پیشے نسل در نسل چلتے رہتے ہیں، بچے خود ہی وہی کام سیکھ جاتے تھے جو ان کے والدین کرتے تھے۔ ابتدائی دور میں لڑکے عموماً خوراک، لباس اور رہائش کا کام کرتے تھے، جبکہ لڑکیاں گھریلو معاملات کو جان لیتی تھی۔ ابتدا میں پیرنٹس جو کرتے تھے وہی اپنے بچے کو سکھاتے تھے، اگر پیرنٹس ڈاکٹر ہیں تو وہ اپنے بچے کو پریفر کریں گے کہ وہ بھی ڈاکٹر بنے، اگر ایکٹر ہیں تو وہ بھی ایکٹر بنے۔ تو اسی طرح ابتدا میں بچوں کی تربیت ایسے کی جاتی تھی، جو والدین کریں گے وہی بچہ کرے گا اور وہی اس کا پروفیشن ہوگا، جبکہ لڑکیوں کو ہاؤس وائف بنانے کی معلومات دی جاتی تھی۔ اس کے ساتھ ہی کوشچن نمبر 7 کا آنسر یہی کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں کوشچن نمبر 8 کی طرف۔ تو جی پیارے بچوں، کوشچن نمبر 8 ہے تعلیم اگر ثقافتی ورثے کی تشکیل نہ کرے تو معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا، اس سے کیا مراد ہے، یعنی یہ کیسے پاسبل ہے۔ تو آئیے چلتے ہیں اس کے جواب کی طرف۔ تعلیم یہاں معاشرے کے تہذیبی ورثے کا تحفظ کرتی ہے اور اسے آئندہ نسلوں کو پہچانتی ہے، وہاں وہ یہ اسم کام بھی کرتی ہے کہ وہ معاشرتی زندگی کی اصلاح اور تشکیل نو بھی کرتی ہے۔ اگر ایسا نہ ہو معاشرہ ترقی نہیں کرتا، کیونکہ تعلیم کے ذریعے آپ کے معاشرے میں جو بھی اقدار اور ثقافت ہے اسے نسل در نسل منتقل کیا جاتا ہے، اور یہ اہم کام تعلیم ہی پریفر کرتی ہے۔ اگر معاشرے کے ثقافتی اور تہذیبی ورثے کی اصلاح، تبدیلی، اضافہ اور تشکیل نو نہ ہو تو معاشرہ ایسا ہی ہوتا ہے جیسا آج سے ہزاروں سال پہلے کا تھا، یعنی پتھر کا دور۔ انسان آج بھی پتھر کی رگڑ سے آگ جلاتا، پتھروں سے شکار کر کے خوراک کھاتا، انسان کی جاہلیت کا دور ہوتا، انسان آج بھی جنگلوں اور پہاڑوں کے غار میں زندگی گزارتا اور آج کی پرآسائش زندگی میسر نہ ہوتی۔ یعنی اگر تعلیم کے ذریعے نسل در نسل منتقل نہ کیا جاتا تو معاشرہ آج بھی پہلے کی طرح ہوتا اور جامد ہو جاتا۔ اس کے ساتھ ہی کوشچن نمبر 8 کا آنسر یہی کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں کوشچن نمبر 9 کی طرف۔ تو جی پیارے بچوں، کوشچن نمبر 8 کا آنسر یہی کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں کوشچن نمبر 9 کی طرف، جو کہ ہمارا لاسٹ ہے۔ تعلیم کے وظائف کون سے ہیں؟ تو آئیے چلتے ہیں اپنے جواب کی طرف۔
تو جی پیارے بچوں، کویشچن نمبر 9 کا آنسر ہے تعلیم کے دو وظائف مندرجہ ذیل ہیں۔ نمبر 1 پہ ہے تہذیبی ورثے کا تحفظ اور منتقلی، یعنی اپنی تہذیب کو آگے ٹرانسفر کرنا اور اس کا تحفظ کرنا۔ اور نمبر 2 پہ ہے معاشرتی زندگی کی تشکیل، جو آپ کی معاشری زندگی ہے اس کو آگے انہینس کرنا اور بڑھانا تاکہ وہ نسل در نسل منتقل ہو سکے۔ اس کے ساتھ ہی تمام شارٹ کویشچنس کے آنسر یہیں کمپلیٹ ہوتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ Thank you for watching. GS Academy.